حسبي الله ونعم الوكيل فنعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل فنعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل تمام تعریفیں در حقیقت اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ہیں اور آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام اللہ ان پر رحمت نازل فرمائے اور ہم سب پر رحم فرمائے اور اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ہر قسم کی اچھائی عطا فرمائے سبحان اللہ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان میں سے بنائے جو صابر ہیں محترم علماء عزیز بھائی اور بہنوں اور عزیز ترین سامعین صبر ایک ایسا لفظ ہے کہ مجھے یقین ہے ہم نے اسے کئی مرتبہ سنا ہے ہمیں جاننا چاہیے کہ اس کا مطلب کیا ہے اور قرآن صبر کے بارے میں کیا فرماتا ہے اور ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ بطور مسلمان ہم سے کیا درکار ہے جب اصطلاح صبر کا معاملہ آتا ہے کچھ نے بطور برداشت ترجمہ کیا ہے لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں برداشت صبر کا محض ایک حصہ ہے برداشت صبر کا ایک بہت چھوٹا آسا حصہ ہے اور یہ عجیب و غریب اور حیران کن ہے کیسے؟ اکثر لوگ وسط کو محسوس نہیں کرتے اس لفظ کی اس میں شامل ہے برداشت اس میں شامل ہے تحمل اس میں شامل ہے ثابت قدمی اس میں شامل ہے استقلال اور اس میں ضبط نفس شامل ہے یہ تمام اصطلاحات وہاں مل کر عربی زبان میں ایک لفظ صبر بناتی ہیں اللہ سبحان نے ہمیں تخلیق فرمایا ہے وہ ہمیں وجود میں لایا ہے اور اس نے زمین پر رکھا ہے ہمیں آزمانے کے لیے وجہ ہم کیوں یہاں موجود ہیں اس لمحے آزمائش میں سرخرو ہونے کے لیے جس کا فیصلہ اللہ سبحان و تعالیٰ نے کیا ہے ہمیں اس سے گزارنے کا محض حقیقت یہ ہے کہ وہ ہمارا خالق ہے اور ہمیں اپنی زندگیوں کے ہر لمحے اس سے باخبر رہنا چاہیے ہر منٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے آزمائش ہے ہمیں اس میں سرخرو ہونا ہے اور ہم نے خود کو ناکامی سے بچانا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں خبردار فرماتا ہے اور یاد دہانی کرواتا ہے اور وہ ہمیں یاد دہانی کروانا جاری رکھتا ہے وہ ہم سے فرماتا ہے کہ مدد طلب کرو صبر کے ذریعے جس کا مطلب ہے صبر کرو ضبط نفس کا مظاہرہ کرو برداشت کرو اور تحمل سے کام لو سنے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا فرماتا ہے وہ فرماتا ہے البقرہ میں مدد طلب کرو صبر کے ذریعے برداشت کے ذریعے ضبط نفس سے اور نماز کے ذریعے سبحان اللہ آپ جو کچھ بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے مدد طلب کرو اللہ سبحانہ و تعالی کی آزمائشوں میں سرخرو ہونے کے لیے ایسا کرنے کے لیے مدد طلب کرو صبر کا مظاہرہ کر کے اور نماز میں مصروف رہ کرو اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے در حقیقت ایسا کرنا بے حد مشکل ہے ماں سوائے ان کے لیے جو متقی ہیں وہ جو انکساری کا مظاہرہ کرتے وہ جو اللہ سبحانہ وتعالی کے قوانین اختیار کریں گے تہ دل سے ان کے لیے صبر کرنا آسان ہوگا نیز اللہ سبحان و تعالیٰ ہمیں بتاتا ہے اے ایمان والو مدد مانگو تمہیں مدد کی ضرورت ہے مدد مانگو صبر برداشت اور نماز کے ذریعے اور اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے وہ یقین ان کے ساتھ ہے جو صابر ہیں تب اللہ سبحان و تعالیٰ صورت عال عمران کے اختتام پر فرماتا ہے یا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون اے ایمان والو صبر کرو اور برداشت کرو اور اللہ سبحانہ و تعالی کی حدود کی حفاظت کرو تاکہ تم کامیاب ہو سکو اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں کامیابی عطا فرمائے صبر کی اقسام کا جائزہ لیتے ہیں صبر کی تین بڑی اقسام ہیں جن کا بطور مسلمان ہمیں درس دیا گیا ہے پہلی ہے برداشت چاہیے اللہ سبحانہ وتعالی کے احکامات کی تکمیل کے لیے دوسرے ہے ضبط نفس چاہیے اللہ سبحانہ وتعالی کی ممنوعات سے دور رہنے کے لیے اور تیسری ہے قادر مطلق کے حکم کو تسلیم کرنا جب آفت ہماری جانب آتی ہے لہٰذا یہ صبر کی تین اقسام ہیں بہت سے لوگ تصور کرتے ہیں کہ میں تیسری ہی بطور صبر تصور کی جاتی ہے اور جب کوئی چیز ہوتی ہے وہ کہتے ہیں صبر کرو میرے بھائی صبر کرو میری عزیز بہن نہیں حقیقت یہ ہے نماز ادا کرنے کے حوالے سے آپ کو بے تحاشا صبر کی ضرورت ہے آپ کو کرنا پڑتا ہے حقیقت میں برداشت ٹھنڈا پانی یا وقت یا نیند سے اٹھنا خوری سے باز رہنے کے لیے آپ کو ضبط نفس کی ضرورت ہے لہٰذا یہ بھی صبر کہلاتا ہے لہذا اسے بھی صبر کہا جاتا ہے وہ بھی صبر کہلاتا ہے اور قادر مترک اللہ کے حکم کو تسلیم کرنا یہ بھی صبر کہلاتا ہے جب آپ اس پر راضی رہیں جس کا حکم اللہ نے دیا ہے اسلام واحد دین ہے واحد دین اور یہ سب کے لیے عطیہ ہے اسلام واحد دین ہے جو اسے ضروری بناتا ہے ایمان کی ایک شرط کے طور پر اگر آپ مسلمان ہونا چاہتے ہیں تب آپ کو گواہی دینی ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں اور میں کامل یقین رکھتا ہوں کہ اچھی اور بری تقدیر میں جانب اللہ ہے اس کا حکم حتمی ہے اور میں ہمیشہ اس پر راضی ہوں اور میں اس کے ساتھ مقابلہ بازی نہیں کروں گا اگر ہم اس پر ایمان نہیں لاتے ہم مسلمان نہیں کیا ہم نے نہیں کہا ہم ایمان رکھتے ہیں کہ اچھی اور بری تقدیر میں جانب قادر مطلق اللہ ہے لہٰذا اسلام ہماری مدد کرتا ہے کیونکہ یہ کلی زندگی ایک آزمائش ہے اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے وعدہ فرماتا ہے کہ وہ ہمیں آزمائے گا اور پہلے ہی پیش کی ہم اعلان کر چکے ہیں کہ ہم مقابلہ بازی نہیں کریں گے قادر مطلق کے حکم کے ساتھ ہم ایمان رکھتے ہیں وہ حاکم اعلیٰ آلہ ہے ہم اپنا کردار ادا کریں گے اور بقایا قادر مطلق کے ہاتھ میں ہوگی وہ جو بھی فیصلہ فرمائے گا ہم اسے تسلیم کریں گے اللہ سبحان و تعالی ہمیں کبھی بھی ان میں سے نہ بنائے جو سوال کرتے ہیں اس کے حکم پر اور اختیارات پر اور اس کی مطلق الانانی پر اور یہ حقیقت کہ وہ حق میں آلہ ہے اور اللہ سبحان و تعالیٰ فرماتا ہے کہ کس قدر اہم ہے ہمارے لیے یہ سمجھنا کہ صبر میں شامل ہے ثابت قدمی اور برداشت بھی جب فعال عبادت کا معاملہ آتا ہے سنیں وہ کیا فرماتا ہے سورہ مریم میں وہ فرماتا رب السماوات والارض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا در حقیقت وہی رب ہے وہ آسمانوں اور زمین کا رب ہے اور اللہ سبحان و تعالیٰ فرماتا ہے اور ان دونوں کے درمیان جو کچھ بھی ہے لہٰذا اس کی عبادت کرو اور برداشت کرو اور ثابت قدم رہو اور جاری رکھو اور صبر کرو جب آپ اس کی عبادت کرتے ہیں کیا آپ نے کبھی سنا ہے کسی بھی لحاظ سے اللہ سبحان و تعالیٰ کی ہمسری کرنے والا یہ سوال ہے جو اللہ پوچھ رہا ہے کیا تم کسی کو جانتے ہو جو کسی بھی لحاظ سے اللہ کا ہمسر ہے نہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلند ترین ہیں یہ بلند ترین مرتبہ ہے جس پر کوئی پہنچ سکتا ہے لیکن وہ نہیں ہے اللہ نہ ہی ہم سر ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کے وہ ہیں اگلی سطح پر اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں قبولیت اور سمجھ بوجھ عطا فرمائے لہذا اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بتاتا ہے اس کے بعد سورة تاہا میں نماز کے بارے میں کہ تمہیں ایسا فرد ہونا چاہیے جو برداشت کر رہا ہے اگر تم اپنی نماز کی تکمیل کرنا چاہتے ہو وَأمر أهلك بالصلاة عليها اپنے کنبے کے اراکین کو حکم اور ہدایت دو ملوث یا مصروف رہنے کا یا نماز کی تکمیل کرنے کا اپنے کنبے کے اراکین کو نماز کی تکمیل کرنے کا حکم دو اور صبر کرو اسے برداشت کرو یقینی بناؤ کہ تم ہمیشہ اس کی تکمیل کرو گے اور اور وہ بھی اس کی تکمیل کریں گے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں برداشت عطا فرمائے ایک گھنٹے کے لیے نماز تراویح میں کھڑا ہونا نہیں ہے آسان اگر شیطان ہمارے ذہنوں کو آلودہ کرے یہ بہت آسان ہے وہ ہمیں سستی محسوس کروائے گا ہمیں یہ یا وہ بہانہ کریں گے لیکن اللہ سبحانہ وتعالی اگر آپ صابر ہیں آپ اللہ کی تعداد میں کھڑا ہونے کے اہل ہوں گے کیونکہ اس کا اجر تھوڑی بہت تکلیف سے کہیں بڑھ کر ہے اور یہ حقیقت یہ تکلیف نہیں ہے یہ منافع ہے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں نفع عطا فرمائے لہذا اللہ سبحانہ وتعالی سورہ رعد میں ہمیں بتاتا ہے وَالَّذِينَ صَبَرُوا بَتِغَاءَ وَجَئِ رَبِّهِمْ وہ جو صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کی خاطر وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ اور یقینی بناتے ہیں کہ نماز قائم کریں وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقُنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً اور اللہ نے انہیں جو کچھ دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں پوشیدہ اور کھلم کھلا السَّيِّئَةِ لَهُمْ عُقُبَ <الدَّار> اور وہ برائی کرنے کے بعد نیکی کرتے ہیں یا وہ نیکی کو ترجیح دیتے ہیں برائی پر اگر وہ نیکی کو ترجیح دیتے ہیں اور برے عمال ترک کرتے ہیں اللہ فرماتا ہے ان کے لیے اچھا انجام ہے خوبصورت جگہ ہم نے ان کے لیے رکھی ہے اور وہ جنت ہے سبحان اللہ لہٰذا یہ محض ہیں دو مفہوم یا دو راستے صبر کے تین میں سے اور میں نے اس پر زیادہ وقت صرف نہ کرنے کی فیصلہ کیا ہے کیونکہ یہ واضح انداز میں سمجھ میں آتا ہے کہ بے تحاشا صبر کی ضرورت ہوتی ہے عبادت کے عمال میں مصروف ہونے کے لیے اور بے تحاشا صبر کی ضرورت ہوتی ہے ممنوعات سے بچنے کے لیے بھی مثال کے طور پر ایک شخص بدکاری کرنا چاہے گا وہ اللہ سبحان و تعالیٰ کو یاد کرتا ہے اور وہ خود کو بچاتا ہے وہ صبر کہلاتا ہے اللہ فرماتا ہے اس کے لیے جنت ہوگی اس نے اپنے آپ کو بچایا وہ صبر میں مصروف رہا وہ صابر تھا اگر آپ وہ لفظ استعمال کرنا چاہیں اصطلاح صبر کے ترجمے کے لیے لہذا ممنوعات سے بچنے کے لیے ہمیں صبر کی ضرورت ہے احکامات کی تعمیل میں مصروف رہنے کے لیے ہمیں صبر کی ضرورت ہے لیکن اس شام میں گفتگو کرنا پسند کروں گا زیادہ تر تیسرے حصے پر اصطلاح صبر کے معنی کی اور وہ ہے تسلیم کرنا اللہ کے حکم کو جب یہ ہماری سمت آئے جب آپ کے ساتھ کوئی چیز رونما ہو آپ کو کہنا چاہیے الحمدللہ جب یہ مثبت ہو آپ کہیں الحمدللہ تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جب یہ منفی ہو آپ کہیں الحمدللہ تعریف اللہ ہی کے لیے ہے اگر آپ حقیقی ایمان والے ہیں آپ کی زندگی میں کچھ منفی نہیں ہو سکتا کسی بھی منفی پن کے لیے آپ کی زندگی میں آنا ناممکن ہے اگر آپ سچے مومن ہیں ہر چیز جو منفی دکھائی دے سکتی ہے آپ کے ذہن کی وجہ سے در حقیقت آپ کے لیے ایک ایسا موقع ہے اپنے خالق سے قریب تر ہونے کا لیکن آپ اسے محسوس نہیں کرتے اللہ صبح ہمیں کبھی ان میں سے نبر بنائے جو محسوس نہیں کرتے ہمارے لیے اس کی قربت کے حصول کے مواقع ہیں سبحان اللہ جب آپ کو نقصان ہوتا ہے یہ حقیقت میں آپ کے خالق کی جانب جانے کا ایک راستہ ہے کچھ لوگ اللہ سبحانہ وتعالی سے کچھ مانگنے کے لیے ہاتھ نہیں اٹھاتے کیونکہ ان کی زندگیاں ہموار ہیں لہذا اللہ سبحانہ وتعالی ایک موقع عطا کرنا چاہتا ہے اپنے ہاتھ اٹھانے کا لہٰذا وہ ان پر نازل فرماتا ہے وہ مسلح ڈکیتی کہلاتا ہے اللہ ہمیں محفوظ رکھے اپنے فضل و کرم سے کیونکہ وہ مسلح ڈکیتی انہیں مجبور کرے کہ وہ ہاتھ اٹھائیں کہ یا اللہ مجھے بچا لے ان کی زندگیوں میں پہلے مرتبہ یہ سودے بازی ہے. اللہ اکبر کیونکہ اگر اللہ ایک شخص سے محبت کرتا ہے اور وہ شخص فلفور اس کی جانب رجوع کرنا نہیں چاہتا جلد بازی میں اور اللہ چاہتا ہے وہ فلفور رجوع کرے اللہ انہیں دوچار کرے گا مثال کے طور پر صحت کے مسئلے سے ہم کتنے لوگوں کو دیکھ چکے ہیں قریب المرگ ہونے کے بعد وہ تب بہتر مسلمان بن گئے اللہ اکبر کیا وہ اللہ کی جانب سے ایک موقع نہ تھا کیا وہ فضل و کرم نہ تھا ہم نے اسے قریب المرگ تصور کیا تھا لیکن ہم نے تھوڑا بہت محسوس کیا وہ ایک دروازہ تھا جس کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالی چاہتا تھا وہ شخص اس کی قربت حاصل کرے اور یہ صبر کہلاتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں حقیقت میں وہ عطا فرمائے اور ہمیں ان میں سے بنائے جو کسی آفت سے قبل اس کی جانب رجوع کرتے ہیں وہ ہمارے لیے برداشت کرنا بے حد مشکل ہے جب وہ ہماری سمت آتی ہے اور اللہ ہمیں محفوظ رکھے انشاءاللہ ہر قسم کی آفات سے سنے اللہ سبحانہ میں کیا فرماتا ہے وہ فرماتا ہے احسب الناس ان ان یترکو آمنا وهم لا کیا لوگوں کا یہ خیال ہے انہیں چھوڑ دیا جائے گا جب وہ محض یہ کہیں کہ ہم ایمان والے ہیں اور کیا ان کی آزمائش نہیں ہوگی اللہ فرماتے ہیں ہم یقین میں سے ہر ایک کی آزمائش کریں گے دیکھنے کے لیے کہ تم سچے ہو یا جھوٹے اور ہم کئی طریقوں سے تمہاری آزمائش کریں گے غور کریں اللہ سب کیا فرماتا ہے آزمائش کا وعدہ کرنے کے بعد ہم میں سے سب سے یاد رکھیں جب آپ اسکول جاتے ہیں آپ کو اگلی کلاس میں جانے کے لیے امتحان دینا ہوتا ہے اور جتنی چھوٹی کلاس ہوگی امتحان اتنا آسان ہوگا جتنا بران درجہ ہوگا اتنا ہی مشکل امتحان ہوگا ایک فرد کلاس ون میں ہے وہ میں سیکھتا ہے ون پلس ون جبکہ ہائی سکول کا ایک فرد الجبرا بھی سیکھتا ہے اور وہ فارمولا بھی سیکھے گا اور باقی سب کچھ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں محفوظ رکھے جب وہ میٹرک میں جاتے ہیں یہ زیادہ مشکل امتحان ہوتا ہے لیکن محض امتحان پاس کر کے ہی آپ نئی کلاس میں جاتے ہیں اللہ اکبر ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا میں اگر آپ جانا چاہتے ہیں یونیورسٹی آپ کے پاس میٹرک کا سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے آپ کو وہ امتحان پاس کرنا ہوگا محض تب ہی آپ اہل ہوں گے اگلے لیول پر جانے کے لیے اللہ حق پر اللہ فرماتا ہے میں تم میں سے ہر ایک ہی آزمائش کروں گا اور جیسے ہی میں تمہاری آزمائش کرتا ہوں تم بلند سے بلند تر ہوتے جاؤ گے اور وہ واضح انداز میں فرماتا ہے یہ محض تب ہے جب اللہ تم سے محبت کرتا ہے کہ وہ زیادہ امتحانوں کے ساتھ تمہاری آزمائش کرے گا سبحان اللہ تصور تصویر جب آپ بڑا سرٹیفکیٹ چاہتے ہیں آپ حاصل کرتے ہیں دس ڈگری بارہ ڈگری یونیورسٹی ڈگریاں کیا آپ کے خیال میں یہ آپ کو ایسے ہی مل جاتے نہیں آپ کو ان کے لیے کام کرنا ہوگا سبحان اللہ آپ کو سخت محنت کی ضرورت ہوگی اور آپ کو ضرورت ہوگی راتوں کو جاگنے کی اور برداشت کرنے اور ثابت قدم رہنے کی تبھی وہ آپ سرٹیفکیٹ حاصل کریں گے اسی کا اطلاق اللہ صبح کی قربت کے حصول کے سرٹیفکیٹ پر بھی ہوتا ہے وہ فرماتے ہیں میں چھوٹی آزمائش کے ساتھ تمہاری آزمائش کروں گا تب وہ بتاتا ہے عظم الاجر مع عظم مع جتنی بڑی آزمائش ہوگی اتنا ہی زیادہ اجر ہوگا اللہ اکبر لیکن جب بڑی آزمائش آتی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ آپ سے زیادہ محبت کرتا ہے اگر آپ اس انداز سے تصور کریں اللہ سبحانہ و ہمیں سمجھ بوجھ عطا فرمائے لہذا اللہ سبحانہ و فرماتا ہے ام ان تترکو ولن ما يعلم الله الذين جاهدوا منكم الله أكبر أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة الله أكبر الله هم سبب سوالات بُحث کیا تم سوچتے ہو کہ تمہیں آزمائش کے بغیر ہی جنت میں داخل کر دیا جائے گا نہیں یہ ناممکن ہے اللہ فرماتا ہے کیا تم سمجھتے ہو تمہیں چھوڑ دیا جائے گا کیا تمہارا خیال ہے کہ تمہیں چھوڑ دیا جائے گا آزمائے بغیر کون ہمارے راستے میں جد و جہد کرتا ہے اور ہمارے راستے پر اور کون صابر ہے حقیقت میں اور کون نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو محفوظ رکھے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ میٹرک کے سرٹیفکیٹ بغیر ہی یونیورسٹی جا سکتے ہیں میرا نہیں خیال کہ ایسا ممکن ہے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں سمجھ بوجھ عطا فرمائے لہذا کیا آپ کے خیال میں جنت مل جائے گی آزمائش کے بغیر ہی محض اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت ہی تمہارے لئے کام کر سکتی ہے اللہ اکبر اللہ ہم پر رحم فرمائے اور ہم حقیقت میں اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت کے درکار ہیں اللہ سبحانہ وتعالی سورہ محمد میں فرماتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ فرماتا ہے وَلَنَبْنُوَنَّكُمْ حَتَّىٰ منكم اخباركم اللہ فرماتا ہے ہم یقیناً تم میں سے ہر ایک کی آزمائش کریں گے حتیٰ کہ ہم جان لے کے کون جدجہد کرتا ہے کون صابر ہے اور حتیٰ کہ ہم تمہاری ہر طرح سے آزمائش کر لیں گے ہم ہر چیز کی آزمائش کریں گے ہم تمہیں دولت دیں گے آزمائش کے لیے چھین لیں گے آزمائش کے لیے تمہیں اولاد دیں گے آزمائش کے لیے انہیں چھین لیں گے آزمائش کے لیے ہم تمہیں خوشی دیں گے آزمانے کے لیے غمی دیں گے آزمانے کے لیے تمہارے پاؤں کاٹ دیں گے تمہیں آزمانے کے لیے اللہ وقت پر اللہ صبح تعالی ہمیں ایسی آزمائش سے محفوظ رکھے جس میں ہم ناکام ہو جائیں آزمائشیں ہمارے لیے بہت بڑی ہیں اللہ صبح تعالی یہ آزمائشیں ہمارے لیے آسان بنائے لہٰذا اللہ سبحانہ تعالی وعدہ فرماتا ہے کہ وہ ہمیں آزمائے گا

ہم تمہاری آزمائش کریں گے اللہ صورت البقرہ میں پانچ چیزوں کا تذکرہ فرماتا ہے اس آیت میں اللہ فرماتا ہے ہم کسی قسم کے خوف کے ساتھ تمہاری آزمائش کریں گے اول ہم خوف کے ذریعے آزمائیں گے آپ کبھی کبھار خائف ہوں گے آپ کا کوئی دشمن آ سکتا ہے آپ کی جانب آپ کو کسی قسم کی بیماری یا علالت کے الحاق ہونے کا خوف ہو سکتا ہے کسی بڑی بیماری میں مبتلا ہونے کا خوف کسی قسم کے نقصان کا خوف کسی بھی طرح کا خوف اللہ فرماتا ہے ہم اس کے ساتھ تمہیں آزمائیں گے دیکھنے کے لیے کہ کیا تم ہم پر انحصار کرتے ہو یا ہمارے علاوہ ہر چیز پر اور دیکھنے کے لیے کہ کیا تم شکایت کرتے ہو ہماری بابت ہمارے ساتھ یا دوسروں کے ساتھ کیونکہ ایک جاہل بندہ اللہ کی بابت شکوا کرتا ہے اس کی مخلوقات سے کہتے ہوئے اللہ نے میرے ساتھ کیا کیا, کیا؟ میں نہیں سمجھتا اللہ اکبر ہم وہ نہیں کرنا چاہتے الجاهلو, الجاهلو یہ جہالت کی بلند ترین سطح ہے جاہل بندہ جو مخلوق کے ساتھ اللہ کا شکوہ کرتا ہے کہتے ہوئے دیکھو میرے ساتھ کیا ہوا میں یہ برداشت نہیں کر سکتا آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کیا یہ کہ آپ اللہ کی کمانڈ اور کنٹرول سے خوش نہیں ہیں اللہ اکبر اللہ سبحانہ تعالی ہمیں کبھی بھی ایسے لوگوں میں سے نہ بنائے لہٰذا اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے پہلی چیز خوف ہے اس کے بعد وہ بھوک کے ساتھ تمہاری آزمائش کرے گا بھوک کئی انداز سے خواہ خشک سالی یا خوراک کی کمی کی وجہ سے یا خوراک خریدنے نہ خرید سکنے کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے اسے کھا نہ سکو اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں محفوظ رکھے اکثر لوگ کئی اقسام کی خوراک نہیں کھا سکتے اللہ سبحان و تعالی کی آزمائش کی وجہ سے دیکھنے کے لیے کہ کیا تم حقیقت میں اللہ کا منصوبہ سمجھ رہے ہو کیا تم سچے مومن ہو اللہ نے آپ کے لیے یہ کہنے کی شرط عائد کی ہے میں ایمان رکھتا ہوں اور میں خالق کے فیصلے پر راضی ہوں اگر ایسا ہے تب ہم کیوں شکوا کرتے ہیں اللہ سبحان و تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے تب اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے اس کے بعد میں تمہاری دولت کے ساتھ تمہاری ازمائش کروں گا دولت سے محرومی کے ساتھ میں اس دولت میں کمی کروں گا میں اسے تم سے چھین لوں گا میں تمہاری زندگی میں نقصان کروں گا تمہاری آزمائش کے لیے تمہیں اپنے قریب تار ہونے کا موقع عطا کرنے کے لیے تمہیں امتحان پاس کرنے کا موقع دینے کے لیے اللہ فرماتا ہے وہ ان کے ساتھ ہے جو صابر ہیں ہم نے ابھی آیت پڑی جس کا مطلب ہے اگر اللہ تمہاری ازمائش نہیں کرتا اور صابر بننے کا موقع نہیں دیتا آپ کیسے وہ درجہ حاصل کریں گے اس لیے سبر ایک فعال عبادت ہے جو آپ کو اللہ سبحانہ سبحان تعالیٰ کے قریب تر کر دے گا اگر آپ پر کوئی آفت نازل نہ ہوتی اب آپ کو کبھی عبادت کے ایک بڑے عمل میں مصروف رہنے کا موقع میسر نہ آتا جو صبر کہلاتی ہے اس لیے صبر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ایک عطیہ ہے اور ہماری آزمائش جو اللہ ہماری کرتا ہے اللہ ہمیں ایسی آزمائش میں نہ ڈالے جو ہمارے لیے بہت بڑی ہوں ہمیں دہرانا ہے کہ کیونکہ آج شب ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی آزمائشوں کی بات کر رہے ہیں ہم اس سے ہر ایک کی آزمائش کی گئی اور کی جا رہی ہے اور کی جاتی رہے گی یہاں زندگی کے ہر لمحے میں اور آج شام جو کچھ بھی کہا جائے گا وہ اگر ہر کسی کے لیے نہیں تو ہم میں سے بہت سے سے متعلقہ ہوگا اور یہی وجہ ہے ضروری ہے ہم مسلسل دعا کریں حفاظت کی اللہ سبحانہ وتعالی کی لہذا اللہ فرماتا ہے میں دولت سے تمہیں آسماؤں گا تمہاری فیکٹری میں آگ لگ جائے گی محض دیکھنے کے لیے تم کیا کرتے کیا تم آزردہ ہو جاتے ہو یا تم اللہ کا شکر ادا کرتے ہو سبحان اللہ اللہ کے دوست وہ جو مضبوط ایمان کے حامل ہوتے ہیں وہ جو کامل ایمان رکھتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر جب ان کی فیکٹری میں آگ لگتی ہے وہ ہنوس کہتے ہیں الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں اعلیٰ کل ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں وہ ایسی ایسی جس نے اسے مجھے عطا فرمایا تھا پہلے بھی میں اس کا شکر ادا کرتا ہوں اس نے مجھ سے چننے کا فیصلہ کیا میں اس کا شکر ادا کرتا ہوں میں اب ہمت کروں گا اور دوبارہ کام کروں گا آزردہ ہونے کی بجائے کیونکہ آزردگی زیادہ تر ہوتی ہے اللہ تعالیٰ پر کمزور ایمان کی علامت جب اللہ نے کسی چیز کا فیصلہ کیا اور ہم اس سے پریشان ہیں یا ہم اسے حضم نہیں کر سکتے اس مخصوص مثال میں ہم غالباً خود مایوسی طاری کریں گے اگر ہم اسلام کے حقیقی قواعد و ضوابط کی پیروی کریں یہ عمل ہمیں ہر وقت راضی رکھے گا ایمان والے کے تصور بھی حیران کن ہے وہ اس کے لیے اچھے ہیں اگر اسے اچھائی میسر آتی ہے وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اور جب اس پر آفت نازل ہوتی ہے وہ صبر کرتا ہے لہٰذا یہ اس کے لیے بہتر ہے اللہ وقت پر یہ ایک حقیقی ایمان والے کا کام ہے آج شب خود سے پوچھیں کیا ہم حقیقت میں حقیق ایمان والے ہیں اللہ فرماتے ہیں وہ تمہیں دولت سے آزمائے گا آپ کی گاڑی ایک دن تباہ ہو جائے گی یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک آزمائش ہے یہ جس قدر خوبصورت ہے یہ جس قدر قیمتی ہے کسی دن کوئی اس پر خراش ڈال دے گا محض دیکھنے کے لیے کہ کیا آپ کا دل گاڑی سے وابستہ ہے یا آپ خالق کے منصوبے کو سمجھتے ہیں اور آپ نظر انداز کرتے ہیں اور کیا آپ اس حقیقت کو مانتے ہیں یہاں اب آپ کے غصے اور مزاج کی آزمائش کی جا رہی ہے۔ اور دنیاوی چیزوں کے ساتھ آپ کی وابستگی جب آپ مریں گے یہ گاڑی آپ کے ساتھ قبر میں نہیں جا رہی قطن نہیں اللہ اکبر اور ایک چیز یاد رکھیں ایک دن آپ کے گھروں میں ہم یہاں خوراک کی بات کر رہے ہیں اور دولت کی خوراک جل جائے گی جل جائے گی غلطی سے آپ کی آزمائش کے لیے دیکھنے کے لیے کہ کیا آپ میں سے ہیں جو اللہ کے سمجھتا ہے جو اللہ کی آزمائش کو سمجھتا ہے کیا آپ کے چہرے پر آ جاتی ہے اور آزمائش میں کامیاب ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں آج ماشاء اللہ ہم فرائی انڈے کھا لیں گے الحمد للہ وہ فرائی انڈے آپ کے معاون ہوں گے امتحان میں کامیابی کے لیے اللہ علیہ ایک دن کھانے میں نامک شامل نہ ہوگا ایک دن جب آپ گھر میں داخل ہوں گے استری سے آپ کا لباس جل گیا ہوگا خواہ یہ خادمہ ہو یا بیوی یا یہ جو کوئی بھی ہو یہ اللہ سبحان و تعالیٰ کی جانب سے آزمائش اللہ فرماتا ہے میں یقیناً تم سب کو آزماؤں گا برائے مہربانی احساس کریں ان آزمائشوں پر پورا اترنا ہے ایک دن آپ, آپ کو دکھی اور بے چائن کر سکتا ہے آپ ان خبروں پر کس رد عمل کا اظہار کرتے ہیں جو آپ کی سمت آتی ہیں کیا آپ جذباتی دھماکہ کرتے ہیں اگر ایسا ہے یہ ایک اسلامی خاصیت نہیں ہے اللہ فرماتا ہے ہم نے اس کی منصوبہ بندی کی ہم چاہتے ہیں کہ تمہارے ساتھ یہ رنوا ہو تمہاری آزمائش کے لیے کہ تم کس رد عمل کا اظہار کرتے ہو اللہ وقت اور اللہ سبحانہ سبحان و تعالی ہمیں ان میں سے بنائے جو ہر آزمائش میں پاس ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد اللہ سبحانہ سبان ہمیں بتاتا ہے کہ وہ ہمیں آزمائے گا حتیٰ کہ نقصان کے ساتھ زندگی کے کوئی ہر دل عزیز ہستی وہ آپ سے پہلے وفات پا جاتی ہے یا آپ اس سے قبل وفات پا جاتے ہیں کہ آپ نے کبھی سوچا اس کا میں نے چند راتیں قبل یہ کہا تھا کہ اگر آپ شادی شدہ ہیں آپ کی بیوی آپ سے قبل وفات پا جاتی ہے یا آپ اپنی بیوی سے قبل فوت ہو جائیں اگر آپ کے بچے ہیں آپ کے بچے آپ سے قبل فوت ہو جائیں یا ان میں سے کچھ یا آپ ان سے قبل فوت ہو جائیں یا آپ سب اکٹھے فوت ہو جائیں خود کو اس دن کے لیے تیار کریں کیونکہ یہ حقیقت ہے الموت باب وکل الناس داخل ہو موت ایسا دروازہ ہے جس میں ہر فرد داخل ہوگا اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں لہذا اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہا ہے میں تمہیں آزماؤں گا تمہاری زندگی چھین کر ان کی زندگی جو تمہارے قریب ترین ہیں تمہاری آزمائش کے لیے اسے چھین لوں گا کیا تم مایوس ہوتے ہو یا کہتے ہو الحمد للہ راجعون در حقیقت ہم اللہ سے متعلق ہیں اور ہم سب کو اسی جانب لوٹ کر جانا ہے میں اس مخصوص اصطلاح کا ترجمہ چند لمحوں میں پیش کروں گا انشاءاللہ آئیے ہم اس مخصوص آیت میں موجود آخری آئیٹم کی جانب بڑھتے ہیں اللہ فرماتے میں تمہیں آزماؤں گا کمی یا محرومی کے ساتھ یا پیداوار اور فصلوں کی تباہی کے ساتھ آپ کی پیداوار اللہ فرماتا ہے میں اسے تباہ کر سکتا ہوں تمہارا کاروبار میں اس میں تخفیف کر سکتا ہوں تمہاری آزمائش کی خاطر تمہیں اپنے قریب ہونے کا موقع عطا کرنے کے لیے اللہ فرماتا ہے وہ ان کے ساتھ ہے جو صبر کرتے ہیں اللہ نے پہلے ہی ان کے لیے بہت زیادہ آجر رکھا ہے جو صبر کرتے ہیں تب ہم کیوں اس کو دیکھتے ہیں بطور سانحہ اللہ سبحان و تعالیٰ کے قرب کے حصول کے ایک موقع کی بجائے اس کے بعد وہ فرماتا ہے وبشر انہیں اچھی خبر دو ان کے لیے خوشخبری جو صبر کرتے ہیں وہ جو صابر ہیں اذا قالوا وہ جن پر آفت نازل ہوتی ہے وہ کہتے ہیں در حقیقت ہم اللہ سے متعلق ہیں اللہ نے جو چھین لیا وہ اسی ہی کا تھا اس نے ہمیں عطا فرمایا ہم اس کے فیصلے پر راضی ہیں ہم اللہ سے متعلق ہیں نہ صرف یہ چیز واپس اللہ کی جانب چلی گئی ہم بھی اسی کی جانب لوٹ کر جانے والے ہیں بہت جلد وہ اللہ سبحانہ وتعالی کا منصوبہ ہے اور اس نے ہمیں یہ الفاظ کہنے کا درست دیا ہے ہم میں سے بہت سے خطاوار ہیں ہم جب موت کی خبر سنتے ہم اچانک کہتے جیسا کہ ہم زبانی کلامی ہی کہہ رہے ہیں اس کے گہرے معنی محسوس کیے بنا ہم اللہ کو بتا رہے ہیں میں تیرا شکر گزار ہوں اس کے لیے جو کچھ بھی تیرا حکم ہے اے میرے خالق اور میں تسلیم کر رہا ہوں کہ نہ صرف وہ فرض جو تون نے چین لیا تیرے متعلق ہے ہر چیز ہم میں سے ہر ایک تیرے متعلق ہے ہم سب نے ایک دن مرنا ہے اللہ کی ہر ایک مخلوق نے ایک دن مرنا ہے یہ سب کچھ غائب ہو جائے گا رحمت میں اللہ سبحان و تعالیٰ کی اللہ سبحان و تعالیٰ ہماری مدد فرمائے انشاءاللہ ہر انداز سے وہ جو اپنی پیاری ہستیاں کھو چکے ہیں مایوس نہ ہو یہ اللہ نہیں جو آپ سے آپ کی پیاری ہستیاں چین کر آپ کو سزا دے رہے آسمائش ہے اللہ سبحان و تعالی کی اور آپ بھی وہاں جا رہے ہیں بہت جلد بشمول میرے اللہ سبحان و تعالیٰ وہ دن ہمارے لیے آسان بنائے لہٰذا اللہ سبحان و تعالیٰ تب فرماتا ہے وہ جو مشکل اوقات میں صبر کرتے ہیں اور سختی کے وقت میں اور وہ صبر کرتے ہیں جب دشمن ان پر حملہ آور ہو رہا ہوتا ہے وہ جنگ کرتے ہیں تحمل اور برداشت کے ساتھ اور صبر کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ ایسے ہیں جو با اعتماد ہیں اور وہ ایسے ہیں جو حقیقت میں خدا سے باخبر ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں با اعتماد لوگوں میں سے بنائے اور خدا سے باخبر اور تب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بتاتا ہے کہ جب ایک فرد صابر ہوتا ہے ہمراہ خدا سے باخبری ہمرا خدا ترسی ہمرا تقوی لہٰذا یہ صبر اور تقوی ہے تقوی اللہ سبحانہ وتعالی سے باخبری ہے اگر ایک فرد ان دونوں کا حامل ہے وہ ایک مختلف درجے پر پہنچ جاتا ہے اللہ دنیا میں ان کی مدد فرماتا ہے اور پھر آخرت میں سنیں اللہ سبحانہ وتعالی کیا فرماتا ہے بدر کے دن کی بابت جنگ بدر میں تین سو تیرہ مسلمان تھے کفار ایک ہزار تھے اور مضبوط اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو بتایا کہ اگر تم صابر رہے اس کے ساتھ اللہ سے باخبری کے بھی حامل ہوئے ہم پانچ ہزار چوٹی کے فرشتے بھیجیں گے این اب تمہاری مدد کے لیے اور این وہی کچھ رونما ہوا سبحان اللہ اگر آج آپ بدر کے مقام پر جائیں آج آپ دیکھیں گے ایک پہاڑ جس کی ریت کا رنگ مختلف ہے اور وہ جبل الملائکہ کہلاتا ہے وہ پہاڑ جس پر فرشتے نیچے اترے تھے اسے دیکھنا واضح ہے کیونکہ ریت کا رنگ مکمل طور پر مختلف ہے حیران کن اور وہ پہاڑ ہے جہاں یہ فرشتے جن کی بابت اللہ سبحانہ سب بات کرتا ہے سورہ آل عمران میں نیچے اترے تھے سنیں وہ کیا فرماتا ہے بلا یمددکم ربکم بخمسۃ الاف من الملائکۃ مسومین اگر تم نے صبر کا مظاہرہ کیا اور اگر تم اللہ سبحانہ وتعالى سے باخبر ہو تقوی کے ساتھ صبر کیا گناہ کے ساتھ نہیں تقوی کے ساتھ صبر کیا اللہ سبحانہ وتعالى فرماتا ہے اگر انہوں نے حلہ بولا اگر وہ تم پر جھپٹے اگر وہ تم پر چڑھ دوڑے اور ہم تم پر پانچ ہزار چوٹی کے فرشتے بھیجیں گے اس لمحے تمہاری مدد کے لیے اللہ اکبر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حقیقت میں عطا فرمائے اسی انداز سے تحفظ اللہ ہمیں ان میں سے بنائے جو صبر کرنے کے ساتھ ساتھ نیک عامال بھی کرتے ہیں نہ کہ ان میں سے جو صبر کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ برے عامال کے حامل ہے کیونکہ تب ہم خسارے میں ہوں گے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں محفوظ رکھے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بتاتا ہے کہ تم یقیناً تم یقیناً آزمائے جاؤ گے وہ فرماتا ہے جب تمہیں اچھائی میسر آتی ہے تمہارے دشمن ناراض ہوں گے اور جب بدی اور برائی آئے تمہارے دشمن خوش ہوں گے لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے لیکن اگر تم صابر ہو اور اگر تم اللہ سے باخبر ہو یہ تمہارے لیے بہتر ہے سنیں وہ سورہ آل عمران میں کیا فرماتا ہے جب تمہیں اچھائی میسر آتی ہے یہ انہیں مجرو کرتی ہے آپ دیکھتے ہیں جب کسی شخص کا ایک دشمن ہوتا ہے کیا ہوتا ہے جب کسی شخص کا کوئی دشمن ہو یہ کہ جب اس سے اچھائی میسر آتی ہے دشمن پریشان ہو جاتا ہے اور جب انہیں پر برائی نازل ہوتی ہے دشمن اپنے ہاتھ ملتے ہوئے کہتے ہیں ہاں ہاں کیا تم نے دیکھا اللہ سبحانہ تعالی ہمیں محفوظ رکھے اللہ فرماتا ہے وَإن تصبكم وَإن تصبروا لَا كَيْدُهُمْ شَيْئًا اگر تم صابر ہو اور تم اللہ سے باخبر ہو تمہارے خلاف ان کی سازش اور منصوبہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں محفوظ رکھے لہذا برائی کرنے والوں کی سازش سے محفوظ رہنے کے لیے آپ کو صبر کی ضرورت ہے تب اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بتاتا ہے یقیناً ہر انداز سے تمہاری آزمائش کی جائے گی غیر مسلم ہوں گی جو آپ پر ہنسیں گے اہل کتاب جنہیں تم میں سے پہلے کتاب بتا کی گئی وہ آپ پر ہنس سکتے ہیں اور آپ کا مذاق اڑا سکتے ہیں اور آپ کی زندگی مشکل بناتے ہیں اللہ فرماتا ہے اگر تم صبر کرتے یہ بہترین کام ہے جو تم کر سکتے سنے اللہ دوبارہ اسی صورت میں کیا فرماتا ہے تمہیں دولت سے آزمایا جائے گا اور تمہاری ذاتوں میں ہر طریقے سے زندگی کے نقصان کے ذریعے ممکن ہے تمہاری صحت کے ذریعے یا تمہارے ساتھ دیگر کئی کاموں کے ذریعے اللہ فرماتے ہیں ہم ہر طریقے سے ہمیں آزمائیں گے اور سر فیرس وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوْتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذَن كَثِيرًا تم بے تحاشا نقصان دے بیانات سنو گے اور یہ کہ تم بے تحاشا نقصان سے دو چار ان سے جن کو ماضی میں کتاب عطا کی گئی اور وہ جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں وہ فرماتے ہیں تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے اور وہ طنز کریں گے تم پر ہنسیں گے وہ تمہارے خلاف باتیں کریں گے اللہ سبحان و تعالیٰ فرماتا ہے وَإن تصبروا اگر تم صبر کرتے ہو اور اگر تم اللہ سبحان و تعالیٰ سے باخبر ہو یہ بہترین کام ہے جو تم کر سکتے یہ امور میں بہترین ہے یہ انتہائی موضوع اللہ سبحان و تعالیٰ ہمیں یہ عطا فرمائے دیکھیں اللہ کیا فرماتا ہے سورہ انفال میں وہ فرماتا ہے صبر کرو در حقیقت اللہ ان کے ساتھ ہے جو صابر ہیں وہ درجہ ہے جو ایک عام درجے سے بلند تر ہے اگر آپ سب کرتے ہیں اللہ فرماتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں سبحان اللہ اللہ سبحان ہماری مدد فرمائے ہر طریقے سے اور اللہ سبحان تب فرماتا ہے دیکھو جو صابر ہیں ان کے لیے اجر عظیم ہے اجر سورہ حود میں اللہ فرماتا ہے وصبر فإن اللہ لا يضيع أجر المحسنين صبر کرو کیونکہ اللہ کبھی ضائع نہیں کرے گا ان کا اجر جو نوکی کرتے ہیں لہذا صبر کو نیکی کی اصطلاح دی جا رہی ہے اور نیکی کرتے ہوئے اللہ فرماتا ہے میں تمہارا اجر ضائع نہیں کروں گا سبحان اللہ اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سورہ یوسف میں فرماتا ہے انہو من و فإن اللہ لا المحسنین <applause> وہ جو متقی ہیں اور صابر ہیں وہ جو اللہ سے باخبر ہیں اور صبر کرتے ہیں اللہ کبھی بھی ان کا اجر ضائع نہیں کرے گا ان کا اجر جو نیکی ہی کرتے ہیں یا مبارکہ سورہ یوسف میں یاد رکھیں یوسف یا جوزف علیہ السلام ان کے ساتھ کیا رنما ہوا تھا ان کے ساتھ ان کی ایک کے بعد ایک آزمائش کی گئی انہیں کنویں میں ڈالا گیا کچھ لوگ انہوں نے باہر نکالا انہیں بطور غلام فروخت کیا تب وہ جیل میں بند ہوئے اور ایک کے بعد دوسری اور جب ان پر اچھائی نازل ہوئی یہ بھی یکے بعد میسر انہیں اقابر بنایا گیا انہیں انچارج بنایا گیا اور ان کے بھائی واپس آئے اور کنبہ وہاں اکٹھا ہوا وقت کے حوالے سے کچھ روایات ہیں تقریباً چالیس سال بعد اللہ, اللہ وقت پر اللہ سبحانہ وتعالی کی آزمائش پر غور کریں ایک آزمائش دوسری آزمائش تیسری آزمائش چوتھی سب ایک قطار میں آج کل ہم اس قدر کمزور ہیں جب ایک کے ساتھ ہماری تین آزمائشیں ہوں ہم فلفور علماء کی جانب بھاگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کسی نے مجھ پر کالا جادو کیا ہے اللہ ہمیں محفوظ رکھے یہ ایمان کی کمزوری ہے اگر ہم ایسا سوچتے ہیں تب ہم خسارے میں ہیں ایمانداری کے ساتھ وہ آزمائشیں ہیں اگر اللہ سبحان العالیٰ بہترین آزمائش کرنا چاہتا ہے کسی بڑی آزمائش کے ساتھ تو کیا حرج ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے انشاءاللہ وہ ہمیں ان میں سے بنائے جو برداشت کرتے ہیں وہ ہمیں یہ احساس دلائے کہ آپ مشکل میں سے گزر رہے ہیں یہ حقیقت میں ایک بڑا تار امتحان ہے ایک بڑے سرٹیفکیٹ کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے قریب تار ہونے کے لیے غور کریں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے دنیا میں بنی اسرائیل موسا علیہ السلام کی قوم ان کے لوگ اللہ ان پر رحمت نازل فرمائے وہ فیرون کے حوالے سے صبر کا مظاہرہ کر رہے تھے جب فیرون نے انہیں نقصان پہنچایا اور ان پر حملہ کیا اور انہیں ہلاک کرنے کا آغاز کیا ان پر ظلم کیا انہوں نے بے پناہ صبر کیا وہ بے حد صبر کا مظاہرہ کر رہے تھے اللہ فرماتے ہیں ان کے صبر کی وجہ سے سنو ہم نے انہیں اس دنیا میں کیا عطا کیا وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا وَدَمَّرْنَا مَا كَانَ يَصْنَعُ فِرْعَوْنُ وَقَوْمُهُ وَمَا كَانُوا يَعْرِشُونَ الله فرماته هم نے انه وارث بنايا زمين کا مشرق سے مغرب تك یہ سب ان کے حوالے کیا فرعون کی تباهي کے بعد ان کے صبر کی بدولت اللہ فرماتا ہے کیونکہ وہ برداشت کرتے کیونکہ وہ صابر تھے کیونکہ وہ جھیلتے اس اعزا کو جو ان پر نازل ہوتی اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے وہ ان میں سے تھے جو صابر تھے وہ جو صبر کرتے اور وہ ان میں سے تھے جو اللہ سے باخبر تھے اس لیے اللہ فرماتا ہے ہم نے انہیں وارث بنایا جس کا مطلب ہے ہم نے ان کے حوالے کی فرون کی سلطنت تمام مشرق سے مغرب تک بنی اسرائیل کو عطا کی کیا اللہ وقت پر اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں سمجھ بوجھ عطا فرمائے غور کریں اس نے ان کے لیے دنیا میں کیا کیا اور اس لیے مایوس نہ ہوں جب لوگ آپ سے کوئی چیز چرانے کی کوشش کریں یا آپ پر ظلم کر رہے ہوں لوگ آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں لوگ آپ کے حقوق چھین لیں کوشش کریں اور آپ جو کچھ کر سکتے ہیں کریں معقول استعداد کے اندر لیکن اگر آپ اس بابت کچھ کرنے کے استعداد کے حامل نہیں ہیں یا اگر آپ پہلے ہی کر چکے ہیں جو کچھ کر سکتے تھے اور اب مزید آپ کچھ نہیں کر سکتے اللہ کی خاطر صبر کریں اور محسوس کریں وہ ایک آتیہ ہے مسلمان ہمیشہ فتح یاب ہوتا ہے چاہے کچھ بھی ہو ج... سبحان اللہ کیونکہ اس طرح ہم اللہ سبحان و تعالی کے قریب تر ہوں گے نہ صرف یہ بلکہ دنیا میں ایک دن آئے گا انشاءاللہ آپ کے مرنے سے قبل آپ دیکھیں گے کہ کام اور معاملات کھلیں گے اور واضح ہوں گے اور وہ جس نے آپ پر ظلم کیا واضح اور آپ کے سامنے ہوگا اور ان کی تزلیل ہوگی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ظالموں پر فتح عطا فرمائے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کبھی بھی ان میں سے نہ بنائے جنہوں نے ظلم کیا حتیٰ کہ ایک مکھی پر بھی اللہ سبحانہ صبح ہمیں حقیقت میں محفوظ رکھے کیونکہ جس کسی نے جس کسی کو نقصان پہنچایا واللہ خطرناک ترین جرائم میں سے ایک جو کوئی کر سکتا ہے یہ دوسروں پر ظلم کرنا ہے اللہ سبحانہ سب ہمیں محفوظ رکھے اللہ سبحانہ سبحان ہمیں بتاتا ہے قیامت کے دن جب تم نے صبر کا مظاہرہ کیا اور یہ خطاب ہر ایک سے ہے آپ میں سے ہر ایک سے آپ کو وابستہ کرنے کے لیے اس کے ساتھ جو میں کہہ رہا ہوں وہ جن میں سرطان کی تشخیص کی گئی اور انہوں نے صبر کیا ہوگا اس کا اطلاق ان پر بھی ہوگا جن کی ٹانگیں اور پاؤں کٹے ہوئے ہو سکتے ہیں اور وہ صبر کریں وہ جو صحت کے مسائل اور بیماری کا شکار ہوں جنہیں شوگر کا مسئلہ ہو وہ جنہیں گنٹیا ہے وہ جو اسے مشکل پاتے ہیں وہ جو اپنی گاڑیاں کھو چکے ہیں وہ جن کو ڈاکوں نے لوٹا وہ جو گولی کا نشانہ بنے وہ جو فالش زدہ ہیں وہ جن کی فیکٹری نظر آتے شوئی ہوں گی وہ جن کے مکانات جل گئے ہوں گے وہ جو ازواجی مسائل کا شکار ہوئے ہوں گے وہ جنہیں طلاق ہوئی ہوگی بغیر کسی وجہ کے یا کسی بھی انصاف کے بغیر وہ جو گلیوں میں چھوڑے گئے تھے وہ جو ایک جانے پھینک دیے گئے وہ جس کی دولت زبردستی چھین لی گئی وہ جو کسی بھی طریقے سے مصائب کا شکار ہے وہ حقیقت میں وہ جن کی آزمائش اللہ سبحانہ وتعالی نے ان تمام طریقوں سے کی ہے اللہ فرماتا ہے یہ تمہارے لیے جنت کمانے کا, کا ذریعہ ہے اگر تم صبر کا مظاہرہ کرتے ہو اور حکم تسلیم کرتے ہو اللہ سبحانہ وتعالی کے اور تم کہتے ہو الحمدللہ تعریف اللہ ہی کے لیے ہے ہر <تصفح> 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 حالت پر اللہ فرماتا ہے اگر تم نے ایسا کیا اور اگر تم ان میں سے ہوئے جو اللہ کے فیصلے کے ساتھ مقابلہ نہیں کرتے تم اللہ کے حکم پر راضی ہو تم نے اللہ کے فیصلے کو ہضم کیا ہے اپنے حوالے سے اللہ فرماتا ہے یوم قیامت پر وہ پکارے گا انی اليوم بما صبرو انہم هم الفائزون میں نے ان وی آئی پی کو عطا کیا ہے قیامت کے دن اجر میں نے انہیں ان کے صبر کا اجر دیا ہے اور یقیناً وہ آج فاتح ہیں اللہ اکبر لہذا اگر آپ کو تھوڑا بہت طبی مسئلہ ہے فکر نہ کریں صبر کریں برداشت کریں وہ تھوڑی بہت تکلیف ہر مرتبہ آپ کے رتبے کی بلندی ہے اللہ کا شکر ادا کریں کہیں اللہ مجھے شفا دے میں تیرے فیصلے کے ساتھ مقابلہ نہیں کرتا میں شفا پسند کروں گا یا اللہ میں چاہتا ہوں تو میری مدد فرما ہاں یہ ہمارا فرض ہے کہ مدد طلب کریں اس میں کوئی قباحت نہیں لیکن یہ حقیقت میں ہمارے لیے غلط ہے کہ ہم خالق کے ساتھ لڑنا شروع کریں تو نے کیوں میرا بیٹا چھین لیا تو میرے ساتھ یہ کیوں کر رہا ہے اس قسم کے سوالات ایسی صورت میں ہم ان میں سے نہ ہوں گے جنہوں نے امتحان پاس کیا بلکہ ہم اس سرٹیفکیٹ کے حامل ہوں گے جس میں ہم مکمل ناکام ہوں گے اللہ ہمیں محفوظ رکھے ہم نہیں چاہتے ہو. اور اللہ فرماتا ہے میں نے تمہیں موقع دیا امتحان دینے کا تم کیوں آئے ہو ناکامی کے سرٹیفکیٹ کے ساتھ میں نے تمہیں کتاب بھیجی تھی تصور کریں جب ہم نے میٹرک کے لیے مطالعہ کرنا ہوتا ہے مثال کے طور پر یا ہم نے کسی بھی امتحان کے لیے مطالعہ کرنا ہوتا ہے اور صبح و شام مطالعہ کرنے کی مشقت برداشت کرتے ہیں رات گئے تک ہم حتیٰ کہ سبحان اللہ گھنٹوں تک نیند کے بغیر گزار دیں گے کتاب کا مطالعہ کرنے کے لیے تاکہ ہم امتحان پاس کر سکے اگلے درجے پر جانے کے لیے ہم اللہ سبحان اللہ کی کتاب کا مطالعہ نہیں کرتے امتحان پاس کرنے اور جنت میں داخل ہونے کے لیے اللہ اکبر اللہ سبحان اللہ ہمیں ذہانت عطا فرمائے وہ ہمیں ٹھوس دماغ عطا فرمائے انشاءاللہ لہذا اللہ سبحان اللہ تب ہمیں بتاتا ہے کہ ایسا یوم قیامت کو ہوگا لیکن ٹھہرو بہت کچھ منتظر ہے جنت میں ان کے لیے جو صابر ہیں اور اس لیے ہم کہتے ہیں جب آپ پر آفت نازل ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب ہونے کے موقع کو قابو کریں اور اس موقع کو کبھی قابو نہ کریں جو آپ کو سیدھا شیطان کے ہاتھوں میں لے جاتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یوم قیامت پر سنیں وہ سورہ دہر میں کیا فرماتا ہے جنت میں ہم نے یوم قیامت کی بات کی آپ جنت کی بات کرتے ہیں جنت و فيها طویل آیات مبارکہ اللہ فرماتا ہے ہم نے انہیں صبر کی بدولت جنت عطا کی انہیں دیکھو وہ تختوں پر تکیے لگائے آرام کر رہے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہیں صبر کی بدولت جس کا مظاہرہ انہوں نے دنیا میں کیا اور سب حقیقت میں اللہ سبحان و تعالیٰ کا ایک عطیہ ہے انہیں عطا کیا گیا ہے جن کو کسی قدر بڑا عطیہ دیا گیا جو آفت کہلاتے ہیں جو تم پر نازل ہوتی ہے یا کیا مجھے کہنا چاہیے آپ پر سختی آتی ہے وہ ایک بڑا عطیہ اور موقع ہے اگر آپ اسے اس انداز سے دیکھیں کیونکہ اس سختی کی عدم موجودگی میں آپ کیسے صبر کا مظاہرہ کر سکتے تھے اگر یہ آپ پر نازل نہ ہوتی اگر آپ کی زندگی سہل اور ہموار ہے اور کچھ بھی غلط نہیں ہے آپ کو فکر مند ہونا چاہیے حقیقت میں آپ کو فکرمندی اور تشویش کی ضرورت ہے عبادت کے ایک بڑے عمل میں مصروف ہونے کے میرے مواقع کہاں ہیں جو صبر کہلاتا ہے اگر آزمائش اور سختیاں نہیں ہیں میں کیسے اس میں مصروف رہوں گا اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرمائے جنت کا تذکرہ کرتے ہیں اللہ فرماتے ہیں اس دن پکارنے والا پکارے گا یا اللہ سبحان و تعالیٰ پکار سکتا ہے اور اللہ سبحان و تعالیٰ سورہ راعت میں فرماتا ہے سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار تم پر سلامتی ہو سبر کی وجہ سے جو تم دنیا میں کر رہے ہو سبحان اللہ تم پر سلامتی ہو تمہاری جگہ کیسی خوبصورت ہے کیا خوب انجام ہے یہ جنت جو میں نے تمہارے لیے تیار کی ہے اللہ فرماتا ہے سبحان اللہ سور فرقان کے اختتام پر يجزون بما صبروا فيها وسلاما وہ جو صبر کرتے تھے وہ خصوصی عرفا کے حامل ہوں گے ایک خصوصی مقام جنت میں وہ جن کی اللہ نے آزمائش کی اور وہ صبر کرنے والے تھے وہ صبر کرتے تھے وہ صابر تھے ان کے لیے جنت میں ایک خصوصی مقام ہے ہر ایک گزرنے والا انہیں سلام کر رہا ہوگا انہیں مبارکباد دے رہا ہوگا اور انہیں ہر لمحے سلامتی سے نوازا جائے گا سبحان اللہ اس پر غور کریں اور تب ہم اس دنیا میں آفت کے نازر ہونے پر مایوس ہو جاتے ہیں اللہ حق پر یہ جی اللہ سبحان کی طرف سے ایک آزمائش ہے جنت کمانے کے لیے ایک موقع اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں جنت عطا فرمائے انشاءاللہ چھوٹی آزمائشوں کے ساتھ کیونکہ ہم کمزور ہیں اللہ اکبر ہمیں بڑی آزمائش کی بات کر سکتے لیکن ہمارے سبب اب ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں جنت عطا فرمائے اپنی رحمت سے لہذا اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بتاتا ہے سورہ حامیم سجدہ میں آپ سن چکے ہیں بابت جنت جنت کی بابت ہم بات کر چکے ہیں اب دیکھیں کون اس میں داخل ہوگا اللہ اکبر جس قسم کا صبر درکار ہے اللہ سورہ حامین سجدہ میں فرماتا ہے کون اسے حاصل کرنے یا جنت میں جانے کا اہل ہوگا ان کے علاوہ جو صبر کرنے والے ہیں اور کون اسے حاصل کرنے کا اہل ہوگا ان کے علاوہ جو خوش قسمت ہیں وہ جو بے حد خوش قسمت ہیں وہ ایسے لوگ ہیں جنہیں صبر کرنے کا موقع عطا کیا جائے گا اللہ اکبر آئیے دیکھیں اس کا کیا مطلب ہے اگر آپ خوش قسمت ہیں آپ کو صبر کرنے کا ایک موقع عطا کیا گیا ہے کیونکہ صبر کے سبب آپ جنت میں جانے کے اہل ہوں گے آپ صبر کیسے کریں گے اگر آپ کی زندگی میں کوئی سختی نہیں آتی ہے یہی وجہ ہے بے انتہا سختیاں تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں انہوں نے انہیں مارا بے ادبی کی مزاق اڑایا انہوں نے درختوں کے پتے کھائے کیونکہ وہ بھوکے تھے سبحان اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا طائف میں خون بہایا گیا اور انہوں نے افواج تیار کی اور ان پر حملہ آور ہوئے انہوں نے ان کی بابت افواہ پھیلائی انہوں نے سب کچھ کرنے کی کوشش کی مشکلات ناقابل تصور تھیں کیونکہ ان کا رتبہ بلند ترین ہے اللہ وقت پر لہٰذا اگر اللہ آپ کو بڑی آزمائش میں ڈالے آپ کو جاننا چاہیے کہ اس نے دیگر کو بھی آزمایا ہے اس سے بڑی آزمائش کے ساتھ لہذا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے صبر من جانب اللہ ہے یہ اللہ ہے جو تمہیں موقع عطا کرتا ہے کہ تم صبر کا مظاہرہ کرو دیکھیں وہ سورہ نحل میں کیا فرماتا ہے وصبر وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا صبر کرو کیونکہ در حقیقت صبر کی وہ خاصیت محض تمہارے پاس آئے گی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جانب سے اس کے علاوہ کسی سے نہیں یہ اللہ کی جانب سے ایک قطیا ہے بصورت ہے دیگر لوگ ان کی بھی یقیناً آزمائش کی جائے گی ہر کسی کی آزمائش کی جائے گی لیکن وہ جو آزمائش کو ایک سزا تصور کرتے ہیں اور وہ مایوس ہو جاتے ہیں اور ان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے کوئی مر جائے تو آپ اس کے ساتھ مر جاتے ہیں کوئی چیز رونما ہوتی ہے کوئی چیز گم جائے آپ بھی کھو جاتے ہیں یعنی آپ اس قدر مایوس ہیں کہ آپ کی زندگی ٹھہر جاتی ہے اللہ فرماتا ہے اگر تم وہ راستہ چننا چاہتے ہو تم یہاں بھی خسارے میں رہو گے اور وہاں بھی لیکن اللہ فرماتا ہے دوسرا راستہ ہمارے راستے کا انتخاب ہے یہ تسلیم کرنا کہ یقین کنٹرول ہمارا ہے یہ ہماری جانب سے عطیہ ہے صبر ایک عطیہ ہے اس کا احساس کرو اور اسے تسلیم کرو اب کبھی کبھار بدورے بنی نو انسان یہ کسی قدر مشکل بن جاتا ہے وجہ یہ ہے ہمارا ایک دل ہے ہمارا ایک دماغ ہے ذہن ہے احساسات ہیں اور کبھی کبھار ایک فرد چھین لیا جاتا ہے جو ہمارے بہت قریب ہوتا ہے یہ کسی قدر مشکل ہے لہٰذا اللہ سبان ہمیں درس دیتا ہے کہ کیا کرنا ہے بڑھانے اور اضافے کے لیے ہمارے صبر کو بڑھانے اور اضافے کے لیے اللہ سب تعالیٰ ہمیں بتاتا ہے آپ لازمن مطالعہ کریں پیغمبران کے قصوں کو جو قرآن میں موجود ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ہدایت یہی فرمائی گئی تھی اگر آپ اپنے مسائل میں آسانی چاہتے ہیں جائیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں ان کی زندگی کا مطالعہ کریں آپ کے مسائل کچھ بھی نہ دکھائی دیں گے اللہ وقت پر آپ اپنی مشکلات میں آسانی چاہتے ہیں اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتا ہے ایوب علیہ السلام کی مشکلات کا مطالعہ کرو جب اللہ صبح سورہ سعد میں فرماتا ہے ایوب علیہ السلام اللہ ان پر اپنی رحمت نازل فرمائے ان کی اس قدر آزمائش کی گئی اس قدر کہ اللہ نے فرمایا کہ ہم نے اس کی آزمائش کی اور اسے صبر کرنے والا پایا اللہ اکبر تصور کرے خالق بذات خود کسی صابر کا درجہ دے رہا ہے ایسا کبھی نہیں سنا اللہ یہ قرآن میں فرماتا ہے نعم العبد کیا عظیم بندہ ہے ایوب ہم نے ہر طریقے سے اسے, اسے آسمایا جس کا تم سوچ سکتے ہو اور ہم نے اسے بے انتہا صبر کرنے والا صابر پایا اللہ اکبر کیا عظیم بندہ اللہ اکبر اس پر غور کریں ایوب علیہ السلام یہ ہمارا فرض ہے جائیں اور ان کی داستان پڑھیں کیونکہ کہ آپ اس داستان کے کی تذکرے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے غور کریں کیسے اللہ نے انہیں عطا فرمایا اور ان سے چھین لیا اور تب انہیں دوبارہ عطا کیا سبحان اللہ سبحان اللہ وہ آزمائش میں پورا اترے اور اللہ فرماتا ہے ہم نے اسے صابر پایا اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اچھائی عطا فرمائے اپنی رحمت کے طفیل اور ہمیں ان آزمائشوں میں نہ ڈالے جس پر پورا اترنا ہمارے لیے مشکل ہو آمین اللہ سبحانہ و تعالی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتا ہے اصبر علی ما یقولون وہ جو کہتے ہیں اس پر صبر کرو یہ ہمیں ایک اور زاویے پر لاتا ہے جب لوگ ہماری بابت باتیں کریں ہمیں صبر کرنا چاہیے کبھی کبھار یہ ہمیں پریشان کرے گا لیکن احساس کریں کہ وہ جو افواہ آپ کی بابت پھیلا رہے ہیں وہ اتیا ہے وہ تب آپ کو بلند کرے گا اور واللہ یہ آزمودہ ہے آپ بے حد محتاط انداز سے سنیں جب لوگ آپ پر حملہ کریں آپ کو نقصان پہنچائیں یا افواہیں پھیلائیں اللہ یقیناً آپ کے لیے مختلف دروازے کھولے گا آپ کو احساس نہیں ہوگا کہ یہ دروازے کیوں کھولے جا رہے ہیں لیکن کیونکہ لوگ دیگر دروازے بند کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور دروازے اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاتھوں میں ہیں جب کوئی آپ کو برباد کرنے کے لیے افواہ پھیلائے آپ کو نیچے دکھانے کے لیے اللہ بلند کرے گا آپ کا درجہ اللہ سبحان لہٰذا فکر نہ کریں اللہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتا ہے وہ تمہارے بارے میں افواہ پھیلا رہے ہیں ہم تمہیں عظیم ترین سرفرازی عطا کریں گے جب انہوں نے دراصل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کارٹون بنانے کا آغاز کیا لوگوں کو اسلام سے پھیرنے کے لیے ان کا یہ فیل لوگوں کو اسلام کے قریب تر لائے گا یہ آزمودہ ہے سبحان اللہ جتنا وہ حجاب پر پابندی لگانے کی کوشش کر رہے ہیں اتنا ہی ہماری مسلم خواتین حجاب سے باخبر ہو رہی ہیں وہ مسجد کو بند کرنے اور لوگوں کو مسجد کی تعمیر سے روکنے کی جتنی زیادہ کوشش کر رہے ہیں مسجدیں اسی قدر زیادہ بری ہوئی ہیں سبحان اللہ اس مسجد کو دیکھیں خچ بری ہوئی والمنہ ہم اس کے لیے اللہ صبح کا شکر ادا کرتے ہیں واللہ یہ ایک موجزہ ہے اور مجھے یقین ہے یہ زیادہ تر یہاں وڈ لینڈ اور مچل پیولین میں ہے جہاں مسجد دیکھتے ہیں اللہ صبح ہمیں تحفظ ادا فرمائے جہاں تراوی کا دورانیا ڈیڑھ گھنٹے ہے اور لیکچر مزید ایک گھنٹہ اور ہر کوئی براجمان ہے سبحان اللہ اتنے چوکس جیسے ابھی نیند سے بیدار ہوئے ہوں اللہ اکبر پر اللہ سبحانہ وتعالی اسے ہماری طرف سے قبول فرمائے حقیقت میں یہ صبر درکار رکھتا ہے یہ ہمارے موضوع کے ساتھ منسلک ہے سبحان اللہ برداشت کریں اور اللہ سبحانہ سبحان تعالیٰ تیار کرے گا آپ کے لیے بہشت اور جنت واللہ ہے وہ ہمیں اس دن پکار سکتا ہے اسی طریقے سے جو ہم نے عائشہ سنا ہے انشاءاللہ لہذا اللہ سبحانہ اللہ فرماتا ہے اصبر على ما وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں اس پر صبر کرو ہم جانتے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں ان کے الفاظ ان کے لیے ایک آزمائش ہیں وہ اپنی آزمائش میں ناکام ہو گئے تمہارے متعلق بری باتیں کر کے لیکن وہی وہ کام جس میں وہ مصروف ہیں آپ کی سرفرازی کا ایک ذریعہ بنے گا لہذا فکر نہ کرو کرونا ان اور جاؤ اور یاد کرو جاؤ اور دیکھو جاؤ اور غور کرو داؤد کی داستان پر علیہ السلام وہ یقیناً ایسے تھے جو اکثر ہماری جانب رجوع کرتے لہذا ہم سب کو اکثر رجوع کرنے کی ضرورت ہے انشاءاللہ اللہ سبحانہ و کی جانب اور اللہ سبحانہ و ہمیں سورہ احکاف میں بتاتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا حکم اور ہدایت اور سبق ہم سب کے لیے میں کہہ رہا تھا ہمیں پیغمبران کی داستان پڑھنے کی ضرورت ہے اللہ فرماتا ہے فصبر كما صبر أولو العزم من الرسل اس طریقے سے صبر کا مظاہرہ کرو جیسے دیگر چوٹی کے پیغمبران نے صبر کا مظاہرہ کیا اس طرح صابر رہو آپ کو اس کا علم کیسے ہوگا اس کا مطالعہ کرنے سے اسے تلاش کرنے سے اور یہی جی وجہ اللہ سبحانہ وتعالی پیغمبران کی داستانوں کے تذکرے کے بعد فرماتا ہے تِلْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهَا إِلَيْكَ مَا كُنتَ تَعْلَمُهَا أَنتَ وَلَا قَوْ فصبر ان للمتقین یہ ماضی کی داستانیں ہیں جو ہم تمہیں بتا رہے ہیں تم انہیں جانتے تھے ہمارے بتانے سے قبل نہ ہی تمہارے اعداد جانتے تھے ان کو قبل اس کے کہ ہم نے انہیں بتایا لہٰذا ان کی طرح سابر رہو کیونکہ یقینا تم دیکھ سکتے ہو ماضی کی تمام داستانوں میں نیک انجام ہے ان کے لیے جو باخبر ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اسی کا اطلاق ہم سب پر ہوتا ہے ہم نیک انجام چاہتے ہیں ہم پیغمبران کی داستانوں سے سیکھنے کی ضرورت ہے ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قطع فرمائے تب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے بابت ان کے صبر کی جو ہم سے قبل حیات تھے اسماعیل علیہ السلام کا جائزہ لیں جب ان کے والد ابراہیم علیہ السلام نے انہیں بتایا انہیں قربان کرنے کے ہدایت کی بابت انہوں نے کیا کہا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا تذکرہ سورہ صافات میں فرماتا ہے وہ فرماتا ہے اے میرے والد ویسا ہی کریں جیسا کہا گیا ہے آپ مجھے ان میں سے پائیں گے جو ضبط نفس سے بھرپور ہیں اللہ اکبر بیٹا والد سے کہہ رہا ہے آپ کو میرے ساتھ ایسا کرنے کا حکم دیا گیا ہے آگے بڑھیں اگر یہ وہ ہے جو اللہ چاہتا ہے آپ مجھے برداشت کرنا والا پائیں گے آپ مجھے صابر پائیں گے اللہ وقت پر غور کریں اللہ سبحانہ وتعالی کیا فرما رہا ہے اور صبر کی کئی مثالیں موجود ہیں سابقہ اقوام کی اور پیغمبران کی ماضی کی اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں سبق عطا فرمائے اور یہی وجہ اللہ سبحانہ وتعالی سورہ ابراہیم میں فرماتا ہے کہ پیغمبران نے اپنے لوگوں کو کیا بتایا وہ فرماتا ہے عَلَى مَا ہم صبر کریں گے اس پر جو نقصان تم ہمیں پہنچانے کی کوشش کر رہے ہو لہذا پیغمبران نے ان لوگوں کو بتایا جو انہیں نقصان پہنچانا چاہتے تھے کہ ہم صبر کریں گے کیونکہ ہم اللہ سے اجر چاہتے ہیں اور اللہ نے یہ بیان ہمارے لیے محفوظ فرمایا ہے سورہ ابراہیم میں تاکہ ہم جان سکیں صبر و تحمل کا عجر تب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے دیکھو جب تمہیں سزا دی جاتی ہے یا جب کوئی تمہارے ساتھ برا کرے یا تمہیں نقصان پہنچائے کسی بھی لحاظ سے تمہارے پاس انتقام لینے کا حق ہے تمہارے پاس پدرہ لینے کا حق ہے اور تم ایسا کر سکتے ہو اگر تم ایسا کرتے ہو تم پر کوئی الزام نہیں اللہ یہ قرآن میں سورہ شورا میں فرماتا ہے ایک شخص جو انتقام لینا چاہتا ہے جبکہ اس پر ظلم کیا گیا ہے تو اس پر کوئی الزام نہیں انتقام یا بدلہ لینے کے حوالے سے کیونکہ وہ اس کا حق ہے لیکن اس کے بعد اللہ فرماتا ہے انتہائی سفارش کردہ عمل تمہارے لیے یہ ہے کہ صبر کرو اور معاف کر دو یہ تمہارے لیے بہتر ہے اب ہم سب زندگی نہیں گزار رہے اس سفارش کردہ عمل کے ساتھ اللہ صبح تعالیٰ معاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور یاد رکھیں اگر آپ معاف نہیں کرتے آپ بوجھ اٹھائیں گے وہ بوجھ آپ کے ساتھ رہے گا اور یہ بڑھے گا اور یہ آپ کو آزردہ کرے گا اور آپ کی کمر توڑے گا لہٰذا بہترین عمل معاف کرنا بھول جانا اور نئے باپ کا آغاز کرنا ہے یہ بہترین طریقہ ہے بالخصوص خاندانی تنازعات میں کیونکہ یاد رکھیں ہر کسی کو خوش کرنا ناممکن ہے ہم جانتے ہیں جب آپ بحث کر رہے ہوتے ہیں جب آپ معاملات اور مسائل حل کرنا چاہتے ہیں ماضی کے تمام مسائل منظر عام پر لانا آپ کے لیے مزید تباہی کا سبب بنے گا اللہ حق پر لیکن اگر آپ حقیقت میں آج سے ایک نئے باب کا آغاز کرنے کے لیے تیار ہیں تب انشاءاللہ یہ این درست اقدام ہے اب اسے ایک نیا ورک الٹیے ماضی کو دوبارہ زی بحث نہ لائیں کبھی نہیں نہ کیا رنوا ہوگا ایک مرتبہ پھر دنگل شروع ہو جائے گا کون صحیح تھا اور کون غلط تھا ایک طرف رکھتے ہیں اگر ہم دونوں ایک دوسرے کو معاف کر دیتے ہیں اور جو کچھ ہوا اسے بھول جائیں انشاءاللہ تب ہم آگے بڑھنے کے اہل ہوں گے فاضل بوجھ کے بغیر کیونکہ جب آپ یہ فاضل بوجھ اٹھاتے ہیں تب آپ ہی نقصان میں رہتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں محفوظ رکھے جب آپ دشمنی پالتے ہیں نفرت پالتے ہیں یا برا سوچتے ہیں جب آپ حقیقت میں لوگوں سے نفرت کرتے ہیں تو یہ ہوگا کہ تب آپ نقصان اٹھائیں گے کیونکہ آپ سو نہیں سکتے اور آپ سوچیں گے ہر کوئی آپ سے نفرت کرتا ہے اور ہر کوئی آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر کرے اور ہر کسی نے آپ کا پر کالا جادو کیا ہے اور بری اور گندی سوچیں آپ کے ذہن میں آئیں گی اور تب آپ مسائب اور آزودگی کا شکار ہوں گے اور تب آپ حتیٰ کہ اپنے گھر سے باہر بھی نہ نکلیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے اس لیے ہم بوجھ اتارنا سیکھیں آج ہی رات اللہ سبحان تعالی کو راضی کرنے کے لیے لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ جو اللہ سبحان تعالی کی طرف بلانے میں مصروف ہے وہ سابر ہیں جس کا مطلب ہے اللہ جب کسی کا انتخاب کرتا ہے دین پھیلانے کے لیے اللہ ان کا انتخاب کرتا ہے جو بے تحاشا برداشت اور صبر کے حامل ہوتے اور ضبط نفس کے سنیں اللہ کیا فرماتا ہے آپ دیکھیں اللہ کی جانب بلانا یہ اللہ سے متعلق ہے وہ جس کا چاہتا ہے انتخاب کرتا ہے وہ فرماتا ہے اگر تم ان میں سے ہونا چاہتے ہو سب سے پہلے تمہیں صابر بننا پڑے گا تمہیں اپنے آپ کو صبر سے مزین کرنا ہوگا اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے سورہ سجدہ میں اللہ بنی اسرائیل کے متعلق فرماتا ہے ان میں سے ہم نے امام رکھے اکابرین رکھے جو ہماری طلب بلا رہے تھے کیونکہ وہ صابر تھے ان کے صبر کی وجہ سے یا جب وہ صابر بنے ہم نے تب ان کے انتخاب کا فیصلہ کیا ہماری جانب بلانے کے لیے اور اس آیت مبارکہ سے ہم سیکھتے ہیں اگر آپ اپنا انتخاب چاہتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ذریعے لوگوں کو اللہ کی جانب بلانے کا پہلی چیز جو آپ کو برداشت کرنی ہوگی وہ آپ کو برا بلا کہنے کا عمل ہے اللہ اکبر کیونکہ یہ اولین چیز ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف رونما ہوئی اور دیگر پیغمبران کے انہوں نے, انہوں نے پاگل کہا انہیں ایسا شخص قرار دیا جو اختیارات چاہتا تھا انہیں دولت کا متلاشی شخص قرار دیا انہوں نے ایسا شخص قرار دیا جو خواتین کا طلبگار ہے انہوں نے ایسا شخص قرار دیا جو شان و شوکت کا طلبگار ہے اور ان افواہوں کو آپ کے سبر کے ساتھ برداشت کرنا ہے انہیں نظر انداز کرے اور آگے بڑھے اللہ آپ کے لیے دروازے کھولے گا اور آخری تذکرہ جو ہم کرنا چاہتے ہیں وہ دعا ہے قرآن میں کئی مقامات میں دعا کا تذکرہ ہے صبر کے لیے موجود ہے میں تذکرہ کروں گا سوراف سے اللہ صبح فرماتا ہے ربنا ہمیں صبر کی توفیق عطا فرما ہمیں صبر عطا فرما ہمیں اس کی بے حد ضرورت ہے اور ہمیں اسلام اور ایمان کی حالت میں موت عطا کر اللہ سبحانہ تعالی ہمیں موت عطا فرمائے اسلام اور ایمان کی حالت میں یہ اختتام فروغ دینے کے لیے ہے دعا کو اللہ سبحانہ وتعالى کی جانب دعوت کو فروغ دینے کے لیے جب صبر کا معاملہ آتا ہے کیونکہ اللہ صبر کا مالک ہے اللہ سبحانہ وتعالى ہمیں صبر عطا فرمائے ہمیں ان میں سے بنائے جو حقیقت میں ہو سکتے ہیں ان میں سے جن کو صبر کی توفیق عطا کی گئی ہے اور ہم بھی اسی کی دعا کرتے ہیں صلی اللہ وسلم و علی نبینا محمد سبحان اللہ بحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت